میدان میں اتر آئی. ماسک نہ لگانے والے شہریوں کو جرمانے کیے گئے. حکومت پنجاب کی ہدایت پر کورونا وائرس کی تیسری لہر سے بچاؤ کے لیے اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد محمد طیب چودھری، ڈی ایس پی حسن اور ایس ایچ او تھانہ سٹی افسار حسین گجر نے قائد اعظم روڈ عدالت کے قریب شہریوں کو مفت ماسک تقسیم کیے اور فیس ماسک لگانے کے لیے شہریوں کو سختی سے ہدایت دی اور کہا کہ کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کر کے ہی ہم اس مہلک بیماری سے بچ سکتے ہیں. ماسک لگا کر خود بھی محفوظ رہیں اور اپنے ارد گرد دوسرے لوگوں کو بھی محفوظ رکھیں, اور ماسک نہ لگانے والے افراد کے خلاف ورزی کرنے پر 500 جرمانے عائد کیے جائے اور ایف آئی آر کے اندراج کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ڈی ایس پی حسن کل کے مطابق ہارون آباد میں فیس ماسک کی خلاف ورزی کو روکنے کے لیے سختی سے عمل درآمد کروایا جا رہا ہے اور جن شہریوں کے پاس ماسک نہیں تھے انہیں مفت ماسک بھی دیے گئے. شہریوں سے اپیل ہے کہ فیس ماسک لگا کر خود کو ماسک کے خلاف ورزی کرنے سے محفوظ رکھیں.